بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الله الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وصحبه أجمعين، وبعد. برادران اسلام، اس سے پہلے تیسری قسط میں عید میلاد النبی سے متعلق کچھ باتیں بتلائی گئی تھی، مزید باتیں قسط نمبر 4 کے اندر سماعت کیجئے. جشن میلاد منانے والوں کے اندر جو شک و شبہ ہے اس کا مناقشہ، اس بدعت کو منانے کو جائز سمجھنے والوں کا ایک شبہ ہے جو مکڑی کے جالے سے بھی کمزور ہے، لہذا اس شک و شبہ کا ازالہ کیسے کیا جائے ان کو میں ذکر کر رہا ہوں. نمبر 1، ان بدعتیوں کا دعویٰ ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور تکریم کے لیے منایا جاتا ہے، تو اس کا جواب بغور سنیے. اس کے جواب میں ہم یہ کہیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے ان کے فرامین پر عمل پیرا ہوا جائے، اور جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا ہے اسے اجتناب کیا جائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کی جائے. بدعات و خرافات پر عمل کرنا اور معاصی و گناہ کے کام کرنے میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم نہیں ہے، اور جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانا بھی اسی مضمون طویل سے ہے، کیونکہ یہ معصیت و نافرمانی ہے. اور پھر نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ تعظیم اور عزت کرنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تھے، جیسا کہ عروہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے قریش کو کہا تھا کہ میری قوم کے لوگوں، اللہ تعالیٰ کی قسم میں بادشاہوں کے پاس بھی گیا ہوں، اور قیصر و کسرا اور نجاشی سے بھی ملا ہوں، اللہ کی قسم میں نے کسی بھی بادشاہ کے ساتھیوں کو اس کی اتنی عزت کرتے ہوئے نہیں دیکھا جتنی عزت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتے ہیں. اللہ کی قسم، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھوکتے بھی ہیں تو وہ تھوک بھی صحابہ سے کسی ایک کے ہاتھ پر گرتی ہے، اور وہ تھوک اپنے چہرے اور جسم پر مل لیتا ہے، اور جب وہ انہیں کسی کام کا حکم دیتے ہیں تو ان کے حکم پر فوراً عمل کرتے ہیں، اور جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی وضو کے پانی پر ایک دوسرے سے جھگڑتے ہیں، اور جب اس کے سامنے بات کرتے ہیں تو اپنی آواز پست رکھتے ہیں، اور اس کی تعظیم کرتے ہوئے اسے نیز نظروں سے دیکھتے تک بھی نہیں. اس حدیث کو صحیح بخاری حدیث نمبر 1078 اور فتح الباری کے اندر 388 میں موجود ہے. اس تعظیم کے باوجود انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش کو جشن اور عید میلاد کا دن نہیں بنایا. اگر ایسا کرنا مشروع اور جائز ہوتا
تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کبھی بھی اس کو ترک نہیں کرتے. نمبر دو, یہ دلیل دینا کہ بہت سے ملکوں کے لوگ یہ جشن مناتے ہیں, اس کے جواب میں ہم صرف اتنا کہیں گے کہ حجت اور دلیل تو وہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو عمومی طور پر بدعات کی ایجاد اور اس پر عمل کرنے کی نہیں ثابت ہے, اور یہ جشن بھی اسی میں شامل ہوتا ہے. جب لوگوں کا عمل کتاب و سنت کی دلیل کے مخالف ہو تو وہ عمل حجت اور دلیل نہیں بن سکتا ہے, چاہے اس پر عمل کرنے والوں کی تعداد کتنی ہی بھی زیادہ کیوں نہ ہو. اللہ تبارک و تعالی سورۃ الانعام آیت نمبر 116 کے اندر فرمایا, اگر آپ زمین میں اکثر لوگوں کی اطاعت کرنے لگ جائیں تو وہ آپ کو اللہ تعالی کی راہ سے گمراہ کر دیں گے. اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ الحمدللہ ہر دور میں بدعت کو ختم کرنے اور اسے مٹانے اور اس کے باطل کو بیان کرنے والے لوگ موجود رہے ہیں, لہذا حق واضح ہو جانے کے بعد کچھ لوگوں کا اس بدعت پر عمل کرتے رہنا کوئی حجت اور دلیل نہیں بن سکتی ہے. اس جشن میلاد کا انکار کرنے والوں میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ شامل ہیں, جنہوں نے اپنی معروف کتاب اقتداء الصراط المستقیم میں, اور امام شاطبی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الاعتصام میں, اور ابن الحاج نے المدخل میں, اور شیخ تاج الدین علی بن عمر اللخمی نے تو اس کے متعلق ایک مستقل کتاب تالیف کی ہے یعنی لکھی ہے, اور شیخ محمد بشیر السہوانی ہندی نے اپنی کتاب صیانت الانسان میں, اور سید محمد رشید رضا نے بھی ایک مستقل رسالہ لکھا ہے, اور شیخ محمد بن ابراہیم آل شیخ نے بھی اس موضوع کے متعلق ایک مستقل رسالہ لکھا ہے, اور جناب فضیلت الشیخ عبدالعزیز بن باز رحمہ اللہ اور ان کے علاوہ کئی ایک نے بھی اس بدعت کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہے اور اس کا بطلان کیا ہے, اور آج تک اس کے متعلق لکھا جا رہا ہے, بلکہ ہر جو ہے اس بدعت منانے کے ایام میں اخبارات اور میگزینوں اور رسائل و مجلات میں کئی کئی صفحات لکھے جاتے ہیں. تو ان ساری باتوں سے پتہ یہ چلا کہ عید میلاد النبی نہ تو قرآن اور نہ تو سنت سے جو ہے ثابت ہے, اور نہ صحابہ کرام سے, اور نہ کسی بڑے بڑے علماء کرام سے ثابت ہے. نمبر تین, جشن میلاد منانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد کا احیاء ہوتا ہے. ہاں, اس کے جواب میں ہم یہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد تو ہر مسلمان شخص کے ساتھ تجدید ہوتی رہتی ہے, اور مسلمان شخص تو اس سے ہر وقت مرتبط رہتا ہے. جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اذان میں آتا ہے, یا پھر اقامت یا تقاریر اور خطبوں میں, اور وضو کرنے اور نماز کی ادائیگی کے بعد جب کلمہ پڑھا جاتا ہے, اور نماز میں نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد ہوتی ہے, اور جب بھی مسلمان شخص کوئی صالح اور واجب و فرض یا پھر مستحب عمل کرتا ہے, جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جس کو مشروع کیا ہے, تو اسے عمل سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد تازہ ہوتی ہے, اور عمل کرنے والے کی طرح اس کا اجر بھی ان تک پہنچتا ہے. ان ساری باتوں سے پتہ یہ چلا کہ ہم کو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.